साथ है। अखलाक हो हुजूर पाक की तरह अखलाक हो, किरदार हो हुजूर पाक की तरह किरदार हो, और अहकाम को मानने की पाबंदी हो सहाबाए किराम की तरह हो, अहले बैत अतहार की तरह हो, मिजाज में कुर्बानी हो, मिजाज में सब्र हो, मिजाज के अंदर इताअत गुजारी हो, जैसे सहाबाए किराम ने की है अहले बैत अतहार। आज कहाँ है हमारे अंदर? आज अफसोस इस बात का होता है हम बात सहाबाए किराम की कर रहे हैं, अहले बैत अतहार की कर रहे हैं, लेकिन अफसोस इस बात का है कि हमारे बच्चे, हमारे अपने पढ़े लिखे बच्चे न हुजूर पाक के खानवादे के अफराद के नाम जानते हैं, न सहाबाए किराम के नाम जानते हैं। इतना क्यों, अज़वाजे मुत्तहरात के नाम नहीं बता सकते, अशरे मुबश्शरा सहाबाए किराम में वो जमात सबसे ऊपर है, उनके नाम नहीं बता सकते। नाम मालूम है किसके? दुनियादारों के। नाम मालूम है किसके? फुला के, लेकिन जिसके पीछे चलना है, जिसको अपना आइडल बनाना है, उनको उनके नाम नहीं जानते, उनके अखलाक कैसे जानेंगे, उनकी सीरत कैसे जानेंगे, उनकी हयात कैसे जानेंगे, उनकी सुबह शाम कैसे जानेंगे? बिरादरान अज़ीज़, अफसोस इस बात का है, अफसोस इस बात का है कि हम जहां अपना लिबास को इस्लामी बना दिए हैं, अपना किरदार इस्लामी नहीं है, अपना मिजाज इस्लामी नहीं है, हमारे अमल इस्लामी नहीं है, हम गैरों से अपने अमाल को सीख रहे हैं और अपनी मस्जिदों को उन अमाल से आबाद कर रहे हैं, तो इस्लामी मिजाज नहीं है, इस्लामी अमल नहीं है। हमें सोचना होगा हम क्या कर रहे हैं, नौजवान किस रास्ते पर चल रहे हैं। नौजवानों को मालूम है हुजूर पाक के जो खानवादा है वो कौन है, हुजूर के चचा कौन है, उनके चचाओं के नाम क्या है, हुजूर पाक के चचाओं के नाम नहीं मालूम है, हुजूर पाक के भाइयों के नाम नहीं मालूम है, हुजूर पाक के खानवादे के अशखास के नाम नहीं मालूम है। उसी तरह अशरे मुबश्शरा कौन है नहीं मालूम है, खुलफाए राशिदीन मालूम है, उनकी तरतीब नहीं मालूम है, उनका मिजाज नहीं मालूम है, उनका किरदार नहीं मालूम है। इसीलिए इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने क्या फरमाया? आप फरमाते हैं कि जैसे हमें कुरान पढ़ाया गया वैसे ही हुजूर पाक की सुन्नत, हुजूर पाक की सीरत और इस्लामी तारीख में पढ़ाई गई, उसी अहमियत के साथ हमें सिखाया गया, तभी आज तक ये बातें पहुंची है। अगर हम ना पहुंचाएंगे तो कौन पहुंचाएगा? हम नहीं पढ़ेंगे तो आगे कैसे पहलेंगे, आगे कैसे पहुंचेगी? हमारे बच्चे कैसे जानेंगे कि इस्लामी किरदार क्या है? बिरादरान अज़ीज़, जब बात आती है तारीख़ इस्लाम की और इस्लामी जो जंगें हुई, उसमें एक बात कहता हुआ बात को आगे ले चलो कि हम दो लफ्ज़ों को बड़ा सुनते हैं। जब भी मकासी की बात करते हैं तो एक लफ्ज़ होता है ग़ज़वा, एक लफ्ज़ हम सुनते हैं ग़ज़वा, ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा उहद, ग़ज़वा खैबर, ग़ज़वा खंदक, ग़ज़वा। इसके मुकाबिल में एक लफ्ज़ होता है सरिया। यहाँ पर कई मरतबा लोगों के ज़हनों में ये इश्काल पैदा होता है कि दोनों का फर्क क्या है, दोनों के दरमियान में फर्क क्या है। किसी जंग को सरिया कहते हैं, किसी जंग को ग़ज़वा कहते हैं, किसी लश्कर के निकलने को सरिया कहते हैं, किसी लश्कर के निकलने को ग़ज़वा कहते हैं। ये दोनों अल्फाज की तमीज़ के साथ क्या कुछ माना का फर्क है? ये दोनों एक ही माना के हैं तो माना का भी फर्क है। इस बात को भी जानना होगा कि ग़ज़वा का मतलब अलग है, सरिया का मतलब अलग है। ग़ज़वा का मतलब ये होता है कि जिस लश्कर में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनफ्से नफीस शामिल हो, अगर ये जंग हो या ना हो, यहाँ ये बात को भी समझना जरूरी है। ग़ज़वा का मतलब जंग होना जरूरी नहीं, लेकिन किसी मकसद के साथ हुज़ूर पाक की क़ियादत में, हुज़ूर पाक की सरपरस्ती में, हुज़ूर पाक के साये में जो लोग निकलते हैं, जो लश्कर निकलता है, उस लश्कर के निकलने को ग़ज़वा कहते हैं। इसमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनफ्से नफीस शामिल हो। इसीलिए हम ग़ज़वा बदर कहते हैं, ग़ज़वा उहद कहते हैं, ग़ज़वा खैबर कहते हैं,
غزوہ خندق کہتے ہیں کیونکہ حضور پاک ان میں بنفس نفیس شامل تھے۔ اس کے مقابل میں جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کسی صحابی کو کسی لشکر کا امیر بنا کر ان کی صدارت میں لشکر بھیج دیں اور آپ خود تشریف نہ لے جائیں تو ویسے لشکر کے نکلنے کو جس میں حضور پاک شامل نہ ہو اسے سریہ کہتے ہیں۔ سریہ کہتے ہیں کہ صحابی رسول امیر بن کر آگے چل رہے ہیں، ان کے پیچھے پیچھے لشکر چل رہا ہے اور حضور پاک اس میں بنفس نفیس شامل نہ ہو۔ تو جب آپ تاریخ اسلام پڑھیں گے تو یہ دو لفظ آپ کو اکثر نظر آئیں گے، تو یہ فرق ہمیشہ رہنا چاہیے کہ غزوے کا مطلب ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں بنفس نفیس شامل ہونا، اور سریہ کا مطلب ہے کہ حضور پاک کے حکم پر کسی صحابی کی سرداری میں ان کی عمارت میں لشکر نکل جانا، حضور پاک اس میں بنفس نفیس شامل نہ ہو۔ برادران عزیز، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے غزوات ہیں؟ تو روایات اس سے مختلف ہیں۔ اکثر محدثین و مورخین نے لکھا ہے کہ 19 غزوات 19 غزوات کا ذکر ملتا ہے کہ جس میں حضور پاک نے بنفس نفیس شامل ہو کر اس لشکر کی سرپرستی فرمائی۔ ایسے کتنے ہیں؟ 19 ہیں، بعض نے کہا 27 ہیں، کسی نے کہا 17، لیکن معتبر قول جو نظر آتا ہے وہ 19 غزوات کا ہے۔ اب اس کے اندر یہ فرق کیوں؟ یہ بھی سوال ہوتا ہے کہ یہ تعداد کا اختلاف کیوں ہوا؟ تو مورخین لکھتے ہیں تطبیق دیتے ہوئے، تطبیق یوں دی گئی ہے کہ کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک بھی لشکر ایک مقام پر حضور پاک کے ساتھ چلا ہے اور یہ معاملہ مکمل ہو گیا، وہاں سے اس کے بازو کا مقام تھا وہاں چلے گئے، اس کے بازو کا مقام تھا وہاں چلے گئے، تو قریب قریب مقامات پر بھی حضور پاک جب لشکر لے کر چلے گئے تو بعضوں نے اسے ایک شامل کیا، بعضوں نے اسے الگ الگ شامل کیا۔ تو جس نے الگ الگ شامل کیا تو انہوں نے کہا کہ 27 ہوئے، جس نے کہا کہ بھئی ایک ہی سفر ایک ہی لشکر قریب قریب مقامات ہے، ہاں تھوڑے دن یہاں تھوڑے دن وہاں تھوڑے دن وہاں، اس کو ایک ہی لے لو، تو پھر 19۔ اس طور پر جو معتبر قول محدثین نے نقل کیا ہے، مورخین نے نقل کیا ہے کہ حضور پاک کے غزوات کتنے ہیں؟ 19 غزوات ہیں۔ اور میں نے جیسے عرض کیا کہ ہر لشکر کشی میں جنگ ضروری نہیں، ہر لشکر کشی میں مقابلہ ضروری نہیں، ان میں سے بہت میں ایسا بھی ہوا، بہت سے سریات میں ایسا بھی ہوا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے لیکن بات چیت میں سامنے والوں نے حضور پاک کی بات کو مان لیا، حضور پاک کے احکام کو مان لیا، حضور پاک کے شرائط کو مان لیا اور ایک صلح کا معاملہ ہوا۔ تو یہاں یہ بات ہمیں سمجھنی ہے کہ وہ جو جن کے اندر باضابطہ جنگ ہوئی وہ تو 8 ہی ہے، روایات میں آیا ہے 9 یا 8 جن کے اندر باضابطہ جنگ ہوئی ہے، ورنہ کئی بار تو صلح کے ساتھ موافقت ہو گئی، شرائط کے ساتھ جنگ ختم ہو گئی، لوگوں نے اپنے آپ کو حضور پاک کے سامنے سرنڈر کر دیا۔ یہ بات کو بھی سمجھنا چاہیے کہ ہر وقت جب کبھی لشکر نکلا تو جنگ نہیں ہوئی۔ برادران عزیز، اب یہ تاریخ کا ایک بہت اہم حصہ ہے، اس سے آدمی بہت سی حکمتیں، بہت سے معاملات کے اندر فیصلہ لینے کی صلاحیتیں اسے سیکھنے کو ملتی ہے۔ تاریخ کے کن وقوع میں جہاں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مد مقابل کے ساتھ کیسے مصالحت کی یا کیسے جنگ کی، فیصلہ کیسے کیا، کیسے لوگوں کو موافق کیا، اور پھر جنگ کے جو اصول بتائے گئے، مخالفت کے بھی جو اصول بتائے گئے،
اور غیروں کا بھی جو حق بتایا گیا کہ اگر تمہارا دشمن بھی ہے تو اسلام کو ایک واحد مذہب ہے، اسلام ایک ایسا پیارا مذہب ہے کہ نہ صرف اپنوں کے حق بتائے بلکہ اگر کوئی تمہارے مقابل بھی آ جائے اس کا بھی حق بتایا گیا، اس کے ساتھ کا سلوک وہ بھی بتایا گیا کہ اگر وہ سرنڈر کر دے تو تمہارا ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے، تم کیا سلوک کرنا چاہیے، اس کی مال تمہارے ہاتھ میں آ جائے تو کیا سلوک کرنا چاہیے، اس کی جائیداد تمہارے ہاتھ میں آئے تو کیا سلوک کرنا چاہیے، کہ تمام کے تمام اصول اسلام نے سکھائے جو آج کسی اور مذہب میں نہیں ملتے، کوئی اور اس کو پریکٹس نہیں کرتا۔ ہوش بھی ہو تو ہوش کے ساتھ اسلام نے سکھایا۔ برادران عزیز، تو مغازی کا ایک سلسلہ بہت تفصیل رہا ہے، میں سمجھتا ہوں 10 سال کا عرصہ رہا، اس کے اندر یہ غزوات منقسم ہوئے۔ پھر تاریخ اسلام کا ایک دور رہا جہاں پر فتوحات کا سلسلہ جاری رہا، تو ہم انشاءاللہ یہ کوشش کریں گے کہ اس میں سے جو اہم معرکے رہے ہیں اس کو مختصر انداز میں سنیں اور اس سے کچھ ہم سبق حاصل کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جب تک مبارک سلام پر رکھیں، موت کی ایمان پر دیں، وقت رضا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب فرمائے، نیک اور صالح تقیوں پر اظہار بنا، ہمارے گناہوں کو معاف کرے، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل کرنے والے، ہم پہ جو پریشان حال ہم پریشانی، ہم پہ جو بیمار ہمیں شفا عطا فرما، ہم پہ جو